زوال شدہ قوموں کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ اپنے الزام اوروں پہ دھرتے ہیں. یہ سب کچھ امریکہ کی سازش ہے, یہ سب کچھ یہودیوں کی سازش ہے, یہ سب کچھ ہندوؤں کی سازش ہے. جو ہر دکاندار جھوٹ بول رہا ہے یہ امریکہ کی سازش ہے, رات کو شراب پی جا رہی ہے یہ امریکہ کی سازش ہے, زنا کے اڈے چل رہے ہیں یہ امریکہ کی سازش ہے, چپڑاسی سے لے کر اوپر تک رشوت چل رہی, باپ کا گریبان چاک کر رہی ہے اولاد, یہ کس کی سازش ہے؟ مائیں چھپتی پھر رہی ہیں جوان اولاد کے غضب سے, یہ کس کی سازش ہے؟ طاقتور ظالم ہے, یہ کس کی سازش ہے؟ مظلوم بھی ظالم ہے, ظالم بھی ظالم ہے, یہ کس کی سازش ہے؟ ہم اپنے قوم کے سفینے کا ڈبونے والے ہیں, سازشوں سے سفینے نہیں ڈوبتے. تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا, مجھے رہزنوں سے گلا نہیں, تیری راہبری کا سوال ہے. ہماری اخلاقی گراوٹ نے ہمیں تباہ کیا ہے, امریکہ نے نہیں, ہندوستان نے نہیں, یہودی نے نہیں, میں نے, آپ نے. قومیت پناہ کس نے یہاں پیدا کیا؟ آج قتل و غارت کس بات پہ ہو رہی ہے؟ کون ایک دوسرے کے خون کا پیسہ ہوا پڑا ہے؟ دنیا میں دو ریاستیں 1400 سال کی تاریخ میں اسلام کے نام پر بنائی گئیں, ایک مدینہ منورہ 1st صدی میں اور ایک پاکستان 14th صدی. کتنا بڑا اللہ نے کرم کیا, ایک خوبصورت خطہ دیا, اور جغرافیائی لحاظ سے ہر لحاظ سے ایسا کامل مکمل. اس لیے تو نہیں دیا تھا کہ مائیں بے عزت ہو جائیں, کہ باپ کے گریبان چاک ہوں, کہ افسر شاہی چور بن جائے, حکمران ظالم بن جائیں, اور موسیقی کی محفلیں ہوں, نوجوانوں کے ہاتھ میں گٹار ہوں, بیٹیوں کے ناچنے لگ جائیں. اس لیے تو نہیں دیا تھا کہ بے گناہوں کا خون بہے, مظلوم کی آہیں عدالتوں سے ٹکرا کے واپس آ جائیں. اس لیے تو نہیں دیا تھا کہ وکیل جھوٹے مقدموں کی پیروی کریں, قاتل کو پناہ دینے کے لیے اپنا علم بیچ دیں. اس لیے تو نہیں دیا تھا کہ جج کا انصاف بک جائے اور حکمران پتھر دل ہو جائیں. اس لیے تو نہیں دیا تھا میرے نبی کا پیغام کہ قومیں اس وقت برباد ہوتی ہیں جب ان میں ظلم پھیل جائے, جب ان میں جھوٹ پھیل جائے, اور جب ان میں خیانت اور دھوکہ پھیل جائے. ان کے لیے سازش کی ضرورت نہیں ہے, انہیں ایٹم بم مارنے کی ضرورت نہیں ہے, ان پر زمینی ہوائی حملے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ ملک کیسے عزت کے ساتھ سر اٹھا سکتا ہے جہاں کی عدالت بک چکی ہو, جہاں کے وکلاء ظالم کو پناہ دینے کے لیے قبضہ گروپوں کے لیے فائلیں تیار کرتے ہوں, جہاں کا ڈاکٹر مریض کو کسٹمر سمجھتا ہے, گاہک آ گیا ہے, میں کیا کیا روؤں, کہاں کہاں پھمبا رکھوں, دل کے پپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. ہر کوئی کہہ رہا اس کی سب کسی کی سازش نہیں ہے, میری بدعمالیوں کی سزا ہے.